वसीम हैदर साहब, रहमत साहब, हारून भाई, रियाज अलवी भाई महफिल में देखिए आप तबसरा तो ये साथियों, तारीख़ में कुछ साल ऐसे हैं कि जो कि जब हम लोग याद करते हैं तो वाकई ये याद आता है कि उन सालों में उस ख़ास वक्त में बहुत ही मतलब इतने लोग मरे वबा के ज़रिए, जंग के ज़रिए, बहुत एक सिलसिला है। 2020 तो वाकई आप लोग जानते हैं कि कितना खौफनाक और कैसे कैसे लोग इस वबा का शिकार हो गए। उर्दू के बहुत सारे चांद सितारे, हिंदी के भी बहुत अहम अदीब और कवि, काफ़ी लोग, उसके अलावा तो लाखों लोगों की तादाद है जो शायर नहीं थे, अदीब नहीं थे, लेकिन इस वबा ने 2020 और जाते जाते जैसा कि हारून भाई ने कहा कि बहुत बड़ा ज़ख्म दिया गया शमशुर रहमान फारूकी साहब। शमशुर रहमान फारूकी साहब को भी कोरोना हुआ और उसके बाद वो हॉस्पिटलाइज रहे दिल्ली में कई दिनों तक, और फिर उनकी तबीयत घर आ गए और दिल्ली में कई, मेरे ख्याल से तकरीबन 15 दिन वो अपनी बेटी के यहाँ रहे। और जब वो वहाँ से इलाहाबाद के लिए चले तो कल सुबह ही इलाहाबाद पहुँचने के मेरे ख्याल से 1 या 2 घंटे के बाद उनका इंतकाल हो गया। और परसों उनकी बेटी ने, मेहर अफशा फारूकी, उन्होंने ट्विटर पे उनकी एक तस्वीर लगाई थी और चाय पीते उन्होंने लिखा कि बहुत दिनों के बाद पापा ने, अब्बा ने दूसरी कप चाय हम लोगों से मांगी। और वो तस्वीर वाकई देख के इतना अफसोस हो रहा था उस तस्वीर को, बल्कि मेरे पास निगार अजीम साहिबा जो अफसाना निगार, उनका फ़ोन भी आया, उन्हें यकीन नहीं हो रहा था, कहने लगी ये तस्वीर उनकी तो नहीं लग रही है। मैंने कहा नहीं, उन्हीं की है और उनकी बेटी ने उसको पोस्ट किया है। यानी उस तस्वीर को देख के लोगों को इतना अफसोस हुआ। अब शमशुर रहमान फारूकी साहब की तो भाई शाहजहानी शख्सियत थी, इसमें तो कोई शक है ही नहीं। आप देखिए कि हम उनको, मोहम्मद हसन अस्करी ने शायद एक जगह लिखा था कि अल्ताफ़ हुसैन हाली के बाद उर्दू तनक़ीद का सबसे बड़ा नाम शमशुर रहमान फारूकी साहब। और हिंदुस्तान में जदीदियत की जो तहरीक चली उसका पूरा, और शख़ून के हवाले से जो उनका रिसाला था, पूरा एक सिलसिला है और एक तारीख़ है। वो उस तहरीक के हिंदुस्तान में मुजिद भी कहे जाते थे और बेबाक, मतलब वो झगड़ा करने भी वो थे। और अपनी बात से आप लोग को सबको मालूम है कि गोपी चंद नारंग और शमशुर रहमान फारूकी दोनों मतलब बिल्कुल अलग और अलग ग्रुप दोनों का। और क्या क्या बातें नहीं होती थी, ऐसी बातें इनके फॉलोवर्स करते थे कि मतलब जातियात तक पे लोग उतर आए और घर तक पहुंच गए और ऐसी बातें आई, मतलब इतना वो। लेकिन शमशुर रहमान फारूकी साहब, मेरे ख्याल से उनका कंट्रीब्यूशन नारंग साहब का भी बहुत होगा, भाई ये तो सब्जेक्ट उनका है, लेकिन फारूकी साहब का कंट्रीब्यूशन नारंग साहब से ज़्यादा, ये मैं समझ इसलिए कि उनका आप देख लीजिए, मीर तकी मीर को हम लोग दूसरे हवालों से जानते थे, उनके तशरीह, लेकिन मीर तकी मीर को पे जो उनका काम है और किताबें मतलब 4 जिल्दों में, और पूरा मीर को उन्होंने फिर तरह से एक तरीके से डिस्कवर किया और नए अंदाज में उनके अशार की तशरीह उन्होंने की। और बिल्कुल अब वो तो मतलब अथॉरिटी समझे जाते हैं कि मीर पे जो उन्होंने कह दिया उन्होंने, वो बिल्कुल मुस्तनद। उसके अलावा अकबर इलाहाबादी को अभी तक हम लोग बड़ा शायर नहीं मानते थे अकबर इलाहाबादी को, लेकिन ये कमाल वाकई शमशुर रहमान फारूकी का है कि उन्होंने अकबर इलाहाबादी पे जो मज़ामीन लिखे उससे भी उन्होंने साबित कर दिया कि अकबर इलाहाबादी भी बहुत बड़े शायर थे। जिस तरह से उन्होंने उनके अशार की तशरीह की, और बाद में ये तक हुआ कि उन्होंने कहा कि नहीं, गालिब मीर और इकबाल, और उसके बाद मीर अनीस और अकबर इलाहाबादी, ये 5-6 नाम उन्होंने कहा कि इनके बगैर मतलब उर्दू शायरी जो है वो बड़े शायरों में इनका शुमार होता है। तो एक काम, उसके अलावा शख़ून में बहुत ही जदीदियत के नाम पे बहुत ही मामूली गज़लें भी शाया हुई हैं।
ہارون بھائی جانتے ہیں ظفر اقبال کی، اور مطلب آپ پڑھ لیجئے تو ہنسی، لیکن اس کے علاوہ شبخون کی ایک اہمیت بھی ہے کہ اس میں جو مضامین اور پوری مطلب سوال جواب، اس کے علاوہ بحثیں جو اس میں پوری ہوئیں، تو اس میں مطلب یہ تھا، اس میں شمس الرحمان فاروقی صاحب مطلب حالانکہ ان کا نام ایڈیٹر میں نہیں آتا تھا، لیکن وہ ظاہر ہے یہ تو سب جانتے ہیں کہ ایڈیٹر وہی تھے، ان کی مسز کا، اس لیے کہ وہ گورنمنٹ جاب میں تھے. تو شبخون کی بھی ایک تاریخ ہے، مطلب اس کے وہ مدیر اور ان کے اداریے جو رہے وہ ہمیشہ یاد کیے جائیں گے. اور آخری وقتوں میں مطلب ادھر 15 سال پہلے انہوں کا اکلوتا ناول، ایک ناول، ان کے افسانے تو بہت آئے سوار اور بہت سارے کتابی شکل میں، لیکن کئی چاند تھے سر آسماں. یہ ناول صاحب عجیب اتفاق ہے کہ پچھلے ہی دنوں میں نے وہ ناول پورا نہیں پڑھا تھا، تو عمیر منظر میرے دوست ہیں، میں نے ان سے وہ ناول لیا، حالانکہ کتاب نہ وہ کسی کو دیتے ہیں نہ میں، تو میں نے ان کو ایک دوسری کتاب دی، کہا یہ آپ رکھیے، اور جب میں یہ پڑھ لوں گا تو میں آپ کو واپس کر دوں گا ضمانت کے طور پہ. تو وہ کتاب صاحب اب وہ میں نے شروع کیا، اور آج کل وہی پڑھ رہا ہوں، تقریباً 850 پیج کا وہ ناول. لیکن آپ اس ناول کو شروع کیجیے، آپ اس کے جادو سے باہر نہیں آ سکتے. مطلب پورا 200-250 سال کی اس میں انہوں نے تاریخ، اور کیا دلچسپ ناول. ابھی تو میں نے خیر شروع کیا ہے، لیکن اب آپ یہ دیکھیے کہ وہ آدمی جس کو کہ اب اس کی پہچان ایک ناقد کی تھی، ایک شاعر کی تھی، ایک افسانہ نگار کی تھی، اس نے ایک ایسا ناول لکھ دیا کہ اس کے اس وقت میرے خیال سے پچھلے 14-15 سال میں 17-18 ایڈیشن آ چکے ہیں. اور راج کمل پرکاشن جو ہندی کا بہت بڑا پبلشنگ ہاؤس ہے، اس نے اس کو ہندی میں بھی، کئی چاند تھے سر آسماں، اس میں ہندی میں بھی آ گیا، تو وہ ہندی والوں نے بھی اب پڑھنا شروع کیا. اور کل آپ دیکھیے کہ رویش کمار این ڈی ٹی وی پہ پرائم ٹائم پہ رویش کمار نے جو باتیں کل شمس الرحمان فاروقی کے صاحب کے بارے میں کی، اس سے اندازہ لگا کہ واقعی اس نے، رویش نے بھی ان کے ناول کا ذکر کیا ہے، رویش کمار نے. تو واقعی بہت بڑی شخصیت تھی. اور ایسا ہوئی کہ مطلب میں نے تو لکھا کہ میں نے تو کل فیس بک پہ یہی لکھا کہ اردو ادب کا آفتاب غروب ہو گیا. مطلب آپ دیکھیے اتنی بڑی شخصیت میری نظر میں تو نہیں تھی بھائی. دوسرے لوگوں کے کام پہ بعد میں پتہ بھی چلا کہ صاحب یہاں سے لیا اور وہاں سے لیا، مانگے کا ہو جانا، یہ سب تھا. لیکن فاروقی صاحب کے بارے میں آج تک یہ نہیں کہا جا سکا، کوئی کہہ نہیں پایا کہ انہوں نے کہیں سے کچھ لیا. جو بھی تھا سب اوریجنل، جو بھی لکھا اپنے سے، اپنے جو سوچا اس کو لکھا، اور اپنی باتوں پہ اسٹینڈ کیا انہوں نے. بڑی دلچسپ زندگی. میرے والد کے وہ کالج بھی تھے شبلی کالج میں، جب ابو انگلش لٹریچر وہاں پڑھا رہے تھے تو 2 سال کے لیے شمس الرحمان فاروقی کا بھی وہاں انگلش لٹریچر میں، انگلش ڈپارٹمنٹ میں وہ استاد ہوئے. اور اس کے بعد پھر وہ سول سروس میں آ گئے، کچھ دنوں بعد تو وہ چلے گئے وہاں سے. اور پوری زندگی انہوں نے پوسٹ آفس میں، بڑی مطلب چیف پوسٹ ماسٹر جنرل یو پی کے عہدے سے وہ ریٹائر ہوئے، سب سے بڑی پوسٹ جو ہو سکتی ہے. لیکن اتنی مصروفیت کے باوجود شمس الرحمان فاروقی مستقل لکھتے رہے، اور مستقل لوگوں کے یہ کتابوں میں کمال ہے واقعی، تبصرے کرتے رہے لوگوں. اور ابھی پچھلے دنوں جشن اردو نے لائیو ان کا میرے خیال سے 2 مہینے ہوئے ہوں گے، 2-2.5 مہینے، 1-2 گھنٹے کا ان کا لائیو انٹرویو چلا تھا. اس میں بھی انہوں نے جو میر کے غالب کے بارے میں ایک لفظ بول دیا تھا، اس میں بڑا وہ رہا. تو ساتھیوں واقعی میں یہ سمجھتا ہوں، میں وسیع بھائی کی جتنی تعریف کروں، واقعی ہارون بھائی نے جیسا بتایا کہ کوئی بھی خوشی کا موقع ہوتا ہے، کوئی غم کا موقع ہوتا ہے، کوئی ادیب شہر میں آتا ہے، کسی کا انتقال ہوتا ہے، تو سب سے پہلا جلسہ یہی ہوتا ہے. اور یہ واقعی، یہ بھی ان کی واقعی اردو کے لیے خدمت ہے. اور جس طرح سے یہ سب کو میسج کرتے ہیں، واقعی شمس الرحمان فاروقی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اردو ادب کا بہت بڑا نقصان ہے، جس کی تلافی برسوں نہیں ہو پائے گی. میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور جنت میں اعلیٰ مقام عطا کرے.